کلچر کی محبت اور جتنے بھی اساتذہ اور ان بچوں کے والدین یہاں تشریف فرما ہے ان سب کا بہت تہ دل سے میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ اس پروگرام میں شرکت کیے اور ان تمام بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ یہاں پر آئے. آئیے میں بھی آپ کے سامنے کچھ نعت پاک کے شعر پیش کروں گا. ابھی تو آپ بچوں سے پروگرام سماعت کر ہی رہے ہیں ماشاءاللہ, اس دوران مجھ سے بھی کچھ شعر سماعت کر لیں, اجازت ہے؟ نوری نوری ہے جمع پیارا نبی نبی اللہ کا پیارا نبی نبی. دیکھیے ماحول ذرا سا گرم ہے, آپ اس ماحول کو اچھا کرتے ہیں میرے ساتھ آپ بھی سبحان اللہ سبحان اللہ کہیں اور نبی نبی کہیں آپ, ہے نا؟ کہ نوری نوری ہے جمال وہی میں نہ کے لال وہی میں نہ کے لال نوری نوری ہے جمال اللہ کا پیارا نبی نبی اللہ کا پیارا نبی نبی. اور شہدا رب ذوالجلال, شہدا رب ذوالجلال جن پہ قربا ہے بلال, جن پہ قربا ہے بلال, شہدا رب ذوالجلال ایسا ہے ہمارا نبی نبی ایسا ہے ہمارا, بولو نا, ایسا ہے ہمارا نبی نبی ایسا ہے ہمارا نبی نبی. اور یہ تمام بچے سنیں گے, باتیں نہ کریں آپس میں. یہ نعت پاک میں پڑھ رہا ہوں, یہ نبی کی تعریف ہے. نعت نعت سننا بھی عبادت ہے, پڑھنا بھی عبادت ہے. ابھی بہت سارے پروگرام ہوں گے, ڈرامے ہوں گے, مکالمے ہوں گے اور بہت سارے پروگرام ہوں گے, آپ اسے سنیں گے. لیکن جب تک یہ نعت کا دور ہے آپ باتیں نہ کریں, بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ نعت کو سنیں. شعر میں لائزت ہے کہ جو بچپن چاند سے کھیلا ہو, فرمائش کیا کہ سر ایک نعت سنا دیجیے گا جس میں کچھ انگلش کے الفاظ ہیں, اس کے قافیہ اور ردیف, تو آپ سمجھتے ہیں قافیہ اور ردیف اس کے انگلش